أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جی فرینڈ السلام علیکم فرینڈ امید آپ سب خیر یہ سنگھ تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کس طرح واٹس ایپ فیس بک سے کس طرح ویڈیو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں تو فرینڈ اس کے لیے ایک ایپ ہے اس کا نام ہے ڈاؤن لوڈ ایچ ڈی ویڈیو اس کو آپ نے کرنا ہے کلک وہ اس کا اپنے کرنا ہے ڈاؤن لوڈ یہ یہاں پہ آئے اس طرح آئے گا یہ پہلے یہ ایگزٹ اس کا اپنے کرنا ہے اوپن تو اوپن ہونے کے ساتھ اس طرح آئے گا تو پھر اس کے بعد یہاں پہ بھی آپ کی جو بھی ویڈیو ہو ایچ ڈی میں ہو جو بھی ہو آپ اس کو یہاں سے ڈاؤن لوڈ کرتے تو ہم اس کو یہاں پہ واٹس ایپ والی ویڈیو کو ڈاؤن لوڈ کریں گے تو یہ والی ہو گئی تو آئی تھنک پاس ورڈ مجھے یاد نہیں ہے یہ ابھی پاس ورڈ ٹھیک ہو گیا تو یہ ہو گیا ڈاؤن لوڈ فرینڈ تو فرینڈ اس طرح آپ یہ والی امیج وغیرہ سب کچھ اس طرح ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں تو فرینڈ امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی اچھی لگے تو لائک کریں شیئر کریں کومنٹس کریں تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں مجھے دیجیے اجازت تھینک فار واچنگ اللہ حافظ